خبر شامل کن اس ٹھٹو میں وزیر اعلیٰ سندھ کے بین الصوابی معاملن بابت خاص مددگار ایم پی اے سید ریاض حسن شاہ شیراز چوائے سندھ حکومت عوام کے بنیادی سہولتوں فراہم کرنا مسئلن کے حل ہر وقت کوشان ہے اڑن خیال جو اظہار ان ٹھٹے مکری میں پیئن کے پانی کی کھوٹ گندے پانی کی فراہمی سی سی بلاک ڈرینج بین ہلندڑ ترقیاتی منصوبہ سمیت میونسپل سروس بابت عوامی شکایتن جو نوٹس وٹھندے لاگاپل عملدارن سا منقد ہنگامی گجنی کی صدارت کندے کیو گجنی میں ڈپٹی کمشنر غلام فاروق سومرو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ون ریاض حسین لغاری اسسٹنٹ کمشنر شفیق آریسر آباشی پروموشن ہائی وے کوسٹل ہائی وے ہیسکو پبلک ہیلتھ میونسپل ٹاؤن اطلاعات بین لاگاپل خاتن کے آفیسر پن شرکت کئی ان موقع تے وڈی وزیر خاص مددگار سید ریاض حسن شاہ شیرازی کوسٹل ہائی وے ڈپارٹمنٹ کے افسرن کی غیر ذمہ داری شہر میں جاری ترقیاتی منصوبن میں بغیر کن مشاورت کے کم کرنے تے سخت کاوڑ جو اظہار کیا آباشی کھاتے میونسپل ٹاؤن بین لاگاپل افسرن کے ہدایت کئی تو ٹھٹے مکلی کے عوام کے پینے کے صاف پانی کے مسلسل فراہمی کے یقینی بنائن سمیت بین میونسپل سروس لا بہتر حکمت عملی جوڑی وجے ان سلسلے میں جی کہیں بھی قسم کی کا رکاوٹ پیش اچی تو ان بابت جلد آگاہ کیا وجے تو جی اعلیٰ اختیارن سے رابطہ کرے عوام کی شکایتوں جلد کا جلد حل کر سکجن ان موقع تے ڈپٹی کمشنر سمورن لاگاپل عملدار کے ہدایت کئی تو وہ ٹھٹے شہر میں ہلندڑ سی سی بلاک ڈرین بین ترقیاتی منصوبن جو گج دورو کرے گجل مشاورت سے مسئلن کی نشاندہی کن ان حوالے سے جلد ایک جامع رپورٹ پیش کی وجے تو جی حکمت عملی جوڑے عوام کے گھربل بنیادی سہولتوں فراہم کر سکجن ودی عبداللہ گسنا بدھا رہو سلسلہ ٹی وی